السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فجر اور عصر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ٹھنڈے وقت کی دو نمازیں وقت پر پڑھیں، فجر اور عصر، تو وہ جنت میں داخل ہوگا انشاءاللہ. میرے چینل کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.